گرامی آئیے میری زندگی میں وہ گہرے نیا موجود ہے جو آپ کی محبت میں چاہتا ہے, جس سے ہمیں ایک امید وابستہ ہے کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں وہ پوری تابندگی کے ساتھ ہندوستان بھر کے مشاہدوں کا سفر کرے گا اور ہندوستان بھر میں اپنی جو ہے اپنی روشنی سے دنیا اردو ادب کو روشن کرے گا. میری مراد ہے آئے جناب ساحل کپیل وسطوی صاحب سے, میں موصوف سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازی مہمان شاعر آئے جناب ساحل کپیل وسطوی صاحب, پرزور تالیوں میں استقبال کے لیے آپ کے درمیان تشریف لا رہے ہیں اپنا کلام پیش کرنے کے لیے. السلام علیکم. اس طرح کی میں نے کہا زوردار تالیوں میں, اگر زوردار تالیاں اس لیے ہوتی ہے تو پھر جو ہے وہ کس طرح کا انداز ہوتا ہے. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں برادرم جمال خان صاحب کو, جن کی قد و کاوش اور لگن سے آج کا یہ مشاعرہ عظیم الشان عالمی مشاعرہ منعقد ہوا. بلا تمہید میں شعری سفر شروع کرتا ہوں. جو ہے اللہ والا بے نمازی ہو نہیں سکتا, جو ہے اللہ والا بے نمازی ہو نہیں سکتا, نمازی آدمی ہرگز فسادی ہو نہیں سکتا, نمازی آدمی ہرگز فسادی ہو نہیں سکتا. میں مسلمان کا تعارف پیش کرتا ہوں. جہاں والوں یہ پتھر پر لکھی تحریر ہے سن لو, مسلمان کوئی بھی آتنکوادی ہو نہیں سکتا, مسلمان کوئی بھی آتنکوادی ہو نہیں سکتا. چار مصرے پیش کرتا ہوں. مذہب کے نام پہ نفرت کی دیوار اٹھانے سے پہلے, مذہب کے نام پہ نفرت کی دیوار اٹھانے سے پہلے کچھ سوچ لیا کر اے ظالم, ہتھیار اٹھانے سے پہلے. ہماری آنکھوں نے ایک منظر دیکھا ہے کہ ایک 50 سالہ آدمی کو لو جہاد کے نام پر مار دیا جاتا ہے اور اس کا ویڈیو بنا کر فیس بک پر وائرل کیا جاتا ہے. میں شعر پیش کرتا ہوں, اپنے درد کو بیان کرتا ہوں. کچھ سوچ لیا کر اے ظالم, ہتھیار اٹھانے سے پہلے, تو قاتل ہے کیا درد تجھے ہم دیکھ کے منظر کانپ اٹھے, تو قاتل ہے کیا درد تجھے ہم دیکھ کے منظر کانپ اٹھے, نم ہو گئی تھی آنکھیں میری اخبار اٹھانے سے پہلے, نم ہو گئی تھی آنکھیں میری اخبار اٹھانے سے پہلے. بہت بہت شکریہ میرے بھائی امین اللہ چودھری صاحب تشریف رکھتے ہیں, میرے بھائی الطاف ضیاء صاحب اور میرے محترم میرے بڑے بھائی زاہد آزاد جھنڈا نگری صاحب تشریف رکھتے ہیں. میں ان سب کی توجہ چاہتا ہوں اور چار مصرے اور پیش کرتا ہوں. سب دل کی زمینیں گھائل ہیں یوں ظلم کے پتھر برسے ہیں, کچھ ابر بہاراں بھیج خدا کچھ درد کا درماں پیدا کر. سب دل کی زمینیں گھائل ہیں یوں ظلم کے پتھر برسے ہیں, کچھ ابر بہاراں بھیج خدا کچھ درد کا درماں پیدا کر. نہ اہل خلیفہ بن بیٹھے انصاف نہیں اب ہوتا ہے, نہ اہل خلیفہ بن بیٹھے انصاف نہیں اب ہوتا ہے, بو بکر عمر کو بھیج یہاں پھر حیدر عثمان پیدا کر, بو بکر عمر کو بھیج یہاں
फिर हैदर उस्मा पैदा कर। बहुत शुक्रिया मेरे छोटे भाई सुफियान प्रताप, बड़ी तशरीफ रखते हैं, मैं इनकी तवज्जो भी चाहता हूँ। और चार मिसरे पेश करता हूँ। मंदिरों को भी कर दिया नापाक, मंदिरों को भी कर दिया नापाक। असल दस्तगी साहब हमारे दरमियान तशरीफ लाए, पुरजोर ताली मिसरे बांध के दिए। शायर रिमाक आले जनाब असल दस्तगी साहब, लीजिए आपके हुजूर आले जनाब साहिब कबीर बस्ते। मंदिरों को भी कर दिया नापाक, इनको साधु न कहिए रंग है ये। बड़े सलीके से सुनिएगा और दुआएं दीजिएगा उन तीन लोगों को जिनके नाम के साथ राम का नाम जुड़ा है। मंदिरों को भी कर दिया बदनाम, इनको साधु न कहिए रंग है ये। रामपाल आसा राम राम रहीम, रामपाल आसा राम राम रहीम, राम के नाम पे कलंक है ये। राम के नाम पे कलंक है ये। बहुत शुक्रिया।